मुझसा तुझको चाह दीवाना, मुझसा तुझको चाह दीवाना। इस दुनिया में कोई और हो अल्लाह। तो आज किससे सुनवाएंगे फिर आप हमें? हाँ जी, आज ये रजब अली साहब को इसी गाने से मैंने इंट्रोड्यूस कराया था। ये फर्स्ट गाना था उनका, रजब अली साहब। ये कि अगर बैकग्राउंड म्यूजिक जानता है म्यूजिक डायरेक्टर, मैं तो पिक्चर देखता हूँ, देखने के बाद उसका उसकी मार्किंग करते हैं, फिर घर में उसकी रोटेशन करते हैं, फिर इंस्ट्रूमेंट उसके लिए हम यानी सेलेक्ट करते हैं कि इस सीक्वेंस के लिए कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट होंगे। तो बैकग्राउंड म्यूजिक एक ऐसा शोबा है जिसमें म्यूजिक डायरेक्टर का जानना बड़ा जरूरी है। अब ये उस वक्त जो ये टेम्पो मैं आपको दे रहा हूँ, यानी कि ये म्यूजिक डायरेक्टर लगवाते नहीं थे। अच्छा, फॉक स्टार है। जब कोई प्यार से बुलाएगा, जब कोई प्यार से बुलाएगा, तुमको एक शख्स याद आएगा। जब कोई प्यार से बुलाएगा, तुमको एक शख्स याद आएगा। जब कोई सितारा टिमटिमाएगा, तुमको एक शख्स याद आएगा। अब ये एक वो मेडिएशन को एक स्टाइल दिया अलग, उनको गजल से निकालकर मोड़ किया। जैसे मैजी साहब को मैंने तो माशाल्लाह गजल को गाती थी, तो अब मैंने उनका कि मेरा खान साहब को थोड़ा सा चेंज भी करना चाहिए। वो ऐसे में गजल तो ठीक है, उसकी उसकी टेम्पो अपनी स्लो थी, तो मैंने एक स्टाइल ने अब खान साहब को मैंने जब कहा कि खान साहब ये कहें अब हाँ सब के लिए तो अजीब बात है भाई, क्या करा रहे हो मुझसे? हाँ सब गाएं जरा। धीरा तुम यूं ही बातों का तुम झील जैसी आंखों वाली लड़की से मुलाकात हो गई। खान साहब तो इसमें शुक्र थे। अच्छा, वो फिर खान साहब को बुलाया, रैली साहब को ना ही दस्ते को वो सही में आपको सुना था। बात रहा था जब खुदा सारे जहां की नेमते, बांट रहा था जब खुदा सारे जहां की नेमते, अपने खुदा से मांग ली मैंने तेरी वफा। क्या बात, बांट रहा था जब खुदा सारे जहां की ये वो वाक्य। तो मैंने वो स्टाइल ये रिकॉर्ड। अब जो आगे आर्टिस्ट सिंगर आ रहे हैं बहुत अच्छे हैं, लेकिन वो पता क्या है, वो रियाज नहीं है, वो अपने यानी पैसे के जोर पर वो एक केसर करवा लेते हैं। बिल्कुल ठीक, वो समझते हैं कि हम सिंगर बन गए, सिंगर बन गए। ये बहुत मुश्किल काम थी। वो मेरा गाना था ना तुम ही हो महबूब मेरे, उसमें एक इंटरवल पीस था। अच्छा, उस पर मैंने वेल्डिंग लिखवाई उससे, यानी मीटर। अरे वाह, मीटर ये होता है, अगर मीटर दे भी आदमी किसी शायर को तो उसका कुछ कुछ सिर पैर कुछ तो होना चाहिए, कोई वजन कुछ। वो पहले उसका हवाला देता हूँ। जरूर जरूर। वो था सर ये असाई थी, तुम ही हो महबूब मेरे मैं क्यों ना तुम्हें प्यार करूं, तुम ही तो मेरी दुनिया हो
میں کیوں نہ انتظار کروں, میرا پیار یاد رکھنا. اس میں ایک انٹرول تھا. ہوا دیوانہ تیرا جب سے تجھے دیکھ لیا. یہ بھی سپر ہٹ ہو گیا. کیا اس کے بعد جو آپ گانا کہہ رہے ہیں وہ اس میں انٹروڈیوس میں نے کتنے فرسٹ ٹائم الیکٹرک گٹار کے بارے. اچھا جی, اس میں سنگ دل میں پہلی دفعہ الیکٹرک گٹار. وہ پوپا صاحب ہیں ہمارے, مظہر حسین بہت اچھے گٹارسٹ ہیں, تو وہ لیڈ وہ ایسے گٹار لے کر آئے اور مجھے میں نے سنی, تو وہ میرے لیے تو ایک عجوبہ تھا کیونکہ فرسٹ ٹائم ہوا ہی. وہ میں نے سنی اور میں نے وہ ایک پکچر دیکھی اس کی, ڈاکٹر نو کی, یہ جیمس بانڈ کی ڈاکٹر نو, اس کی تھیم بنائی تھی انہوں نے کنڈی ہوتی شانتا امریکہ. ہاں جی, وہ ریکس سینما میں ریلیز ہوئی, وہ میں دیکھنے چلا گیا. ابھی میں نے میوزک دینا ہے اس کا, تو اس میں وہ اسٹائل سناتا ہوں کہ میوزک ڈائریکٹر کیسے انسپائر ہوتا ہے. تو اس میں انہوں نے کنڈی ٹوٹی بنائی تھی, جیمز بانڈ کا جو تھیم میوزک, پا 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 تارا. اب میں نے مجھے آئیڈیا اچھا لگا, وہ ایسے کوئی چانس بن گیا تو وہ صحیح آ گئی, تو میں نے ڈم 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 یہ گٹار ڈم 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 بات وہی ہے. وہ اسکیل اپنے ٹھیک, اب اس ٹائم سن لے جانے وفا. دم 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 سن لے جانے وفا. تو ہے دنیا میری اے میری زندگی, کبھی ہو گئے نا ہم تم جدا. تو جب یہ گانا شروع ہوا, یہ اس کا ٹائٹل میوزک ہی میں نے یہی بنایا تھا اسی ٹیون پہ. تو اسٹارٹ ہی جب وہ فلم میں ٹائٹل میوزک وہ ٹائٹل آتے ہیں نا, تو وہ لوگوں نے فلیک شروع کر, میں نے کہا یہ فلم ہٹ ہوگی. اور یہ پہلا ہی مطلب میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کیونکہ وہ ساتھ فلیک اب فوری سے رہی ہے, کیونکہ وہ بیٹ اتنی سیدھی تھی, اس میں کوئی ڈیفیکلٹ نہیں تھا. یہ کام کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ یہاں میوزک ڈائریکٹروں کے, وہ میں پرانوں کی بات نہیں کر رہا ٹھیک, اور نئے کی بات کر رہا ہوں جو انہیں بیک گراؤنڈ میوزک نہیں آتا, ارینجمنٹ کرنا نہیں آتا, تو ٹیون تو میرا خیال ہے آپ ہی بنا لیں گے. اچھا, ٹیون تو بنی جاتی ہے ٹھیک, یہ یعنی کہ اس سے ٹیون کو سجانا, اس کا ارینجمنٹ کرنا, اسے اس کے لیے کون سے انسٹرومنٹ چاہیے, اس کے نوٹس یہ تھے. پھر موبائل لے کے آتی اب 1000 بیلنس شروع ہو رہی ہے, اس پر 6 چالو کہہ رہے ہیں. یہ مجھے سو اچھے لگے, ذہن میں کر لیے. میں نے فاضلی کو کہا یار یہ دیکھیں اس پہ کچھ لکھو, ابھی لکھ دیتا ہوں. انہیں آتی وہ سگریٹ پیتے ہوئے ایسے ملاقات ہے دوسرا سر, میں کیا بات ہے ایسا شاعر صاحب. وہ کہتے ہاں یہ کہے, اس نے میٹر مجھے دکھوا دیا, میں نے اب کہا تو وہ گانا یہ ہے. تیرا گانا میری راتوں میں چھپے چھپے, اب فلم سب لوگوں نے دیکھی ہے, اب سوچ اپنی اپنی ہے. دل کی باتیں
آنکھوں سے قید نہ رکتے رکتے سب سے چھپتے رہے دل تیرا آنا ہی گرا تمہیں چھپکے چھپکے دیکھے نا میں جس دن بھلا دیا تیرا پیار دل سے وہ دن آخری ہو میری زندگی یہ آنکھیں اسی رات ہو جائیں اندھی جو تیرے سوا دیکھے سپنا کسی کا اب اسی نوٹ سے پیاسا کنویں کے پاس آتا ہے نہیں محبت کا پیاسا تم سے کہہ رہا ہوں پیاسا کنویں کے پاس آتا ہے نہیں محبت کا پیاسا اب اس آگ میں مجھے چاہیے آپ کی وہ ہلکی سی خاص چاہیے خاصا اس میں وہ سڑ گئے تو اس کا ٹون مجھے جو حص چاہیے ارے میں اپنا دل لے کے تیرے پاس آیا ہوں اب تیری مرضی دل دے یا دل توڑ دے پیاسا کنویں سپریٹ دارا انڈیا نے